ممتاز اسلام یہ بھائی کا نام ہے اور ان کا سوال یہ ہے کہ خواب میں حلال جانور کا گوشت کھاتے خود کو دیکھنے کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ اچھا اور مبارک ہوتا ہے، رزق میں وسعت ملنے کی یہ دلیل ہوتی ہے، اللہ پاک کی رحمت سے رزق میں وسعت پائیں گے۔